समाज के अंदर अगर किसी की बेटी है, 2 बेटी है तो दुनिया वालों बोझ मत समझना, अगर 3 बेटी है तो बोझ मत समझना। उन तीनों बेटी की सही परवरिश करना और सही तरबियत करना। अगर तुमने बेटी की सही तरबियत की, सही परवरिश की, नमाज सिखाया, कुरान सिखाया, बारीक मसाइल तुमने सिखा दिए, अगर किसी तरीके से वो नेक दीनदार तुमने बना दिया, उसको जो चाहिए उसको तालीमात आलिमा बनाना जरूरी नहीं है। आपके पास वो सत नहीं है, आपके पास पैसा नहीं, आपके पास वक्त नहीं है, तो आप जरूरी मसाइल से वाकफियत कराइए। अगर आपने अपनी घर में 2 बेटी, उसकी सही तरबियत सही परवरिश की है, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं 2 टोक लफ्जों में कि वो परवरिश करने वाला इंसान और मैं कल कयामत में दोनों इस तरीके पर खड़े होंगे एक साथ। क्यों? ये कौन है? मोहम्मद रसूलुल्लाह के बीच में साथ में। आज अगर मौलाना अब्दुल्ला या कोई और काजी साहब आते हैं तो हजरत सेल्फी, जरा सेल्फी। क्यों? इसलिए कि भाई मोहब्बत है, इसलिए कि भाई हम उनसे मोहब्बत करते हैं, आपका नाम है, सोशल मीडिया में देखते हैं, इसलिए हम सेल्फी चाहते हैं। लेकिन पूरी दुनिया के इंसानों के इमाम, सैयदुल अंबिया, सैयदुल अशरफ, पूरी कायनात का अशरफुल मखलूकात में भी अशरफ, इंसानों में भी अशरफ, अंबिया के रसूल के इमाम, सबकी वजह दखली के कायनात, वो उनके पास अगर कोई ऐसे खड़ा होगा, कहां पर? हश्र के मैदान में पूरी दुनिया की भीड़ लगी होगी, पूछेगा कि कौन है ये आदमी? अल्लाह के नबी कहेंगे कि ये वो इंसान है जिसने अपनी बेटी की सही तरबियत की है, परवरिश की है, दीनदार बनाया, नेक बनाया। इसीलिए इनको एजाज में मेरे साथ आज सम्मान दिया जा रहा है। बताइए ये सारी चीज़ें किससे ताल्लुक़ रखती हैं? ये सारी चीज़ें जानकारी, तालीम, एजुकेशन, इससे रिलेटेड। वरना जब बच्चों में एजुकेशन ना हो, तालीमात ना हो, तो फिर बेदीनी तो आती ही आती है, लेकिन समाज फिर आगे नहीं बढ़ पाता, समाज फिर बहुत दूर तक, बहुत आगे तक नहीं जा पाता है। मेरे भाइयों, आज हमने तालीम का दामन छोड़ा, तो आज हम लोगों को दुनिया के कुछ ताकत परस्त लोग हैं जो हमको कहते हैं कि भाई ये दुनिया का मनहूस, दुनिया की मनहूस कौम है। आपके पास ईमान है, इस ईमान को जानने के लिए, इस ईमान को 2 टोक लफ्ज़ों में अग़यार के सामने पेश करने के लिए अपनी बात आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी। ईमान के बारे में जो लोग नहीं जानते उनको बता दें कि भाई ईमान का मतलब आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही, ईमान लाता हूँ अल्लाह पर। सिर्फ अल्लाह पर ईमान लाने से कोई मुसलमान नहीं होता। अल्लाह पर ईमान तो हिंदू भाई भी लाते हैं अलग नाम से, कि हम भी भगवान ईश्वर को एक मानते हैं। आमनतु बिल्लाहि के साथ व मलाइकतिही, उनके फरिश्तों पर ईमान लाना, व कुतुबिही, उनकी किताबों पर, तौरात पर, ज़बूर पर, इंजील पर, कुरान पर, इन पर ईमान लाना ज़रूरी। आसमानी जितनी भी किताबें, जितने भी सहीफे, उन पर ईमान लाना ज़रूरी है। दुनिया में इस्लाम के अलावा कोई इन किताबों पर ईमान लाते हैं, सारे आसमानी किताबों पर नहीं लाते। आप क्रिश्चियन को देख लो, वो अपने इंजील पर ईमान लाता है, लेकिन वो तौरात पर, मूसा अलैहिस्सलाम की तौरात पर ईमान नहीं लाता। उसकी हम तौरात पर भी ईमान लाते हैं, हम इंजील पर भी ईमान लाते हैं, हम ज़बूर पर भी ईमान लाते हैं। हजरत दाऊद को जो किताब दी गई उन पर भी ईमान, ज़बूर पर ईमान लाते हैं, और उन सहीफों पर ईमान लाते हैं जो हजरत इब्राहिम को दी गई, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को दी गई। मेरे भाइयों, ये इतना कीमती दौलत है, ईमान इतना कीमती दौलत है कि जमीन के ऊपर जब तक एक भी कलमा पढ़ने वाला होगा, एक भी ईमान वाला होगा, कहा जाता है कि अल्लाह तबारक व तआला पूरी दुनिया के निज़ाम और पूरी दुनिया के सिस्टम को चलाते रहेंगे। आप और हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए कि जिसके वास्ते से, जिसके वसीले से और जिनकी वजह से और जिनकी उम्मती में अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको पैदा किया, वो कौन है? वो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस है। आज दुनिया वाला कहता है कि तुम्हारे नबी ने क्या किया, मैं कहता हूं कि पूरी कायनात को बचाने का काम किसका? मोहम्मद रसूलुल्लाह का है कि नहीं है? पूरी कायनात के मोहसिन अगर कोई है इस धरती पर, वो सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान नहीं है, वो कोई सेलिब्रिटी नहीं है, वो कोई डायरेक्टर नहीं है, वो कोई किसी एक जजीरे अंडमान निकोबार का या किसी आइलैंड का या किसी द्वीप का, एशिया महाद्वीप का, एशिया बर्रे सगीर का, बर्रे कबीर का कोई बड़ा आदमी नहीं है। बल्कि इस कायनात को अगर किसी ने बचाया है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से अल्लाह ने आज तक महफूज किया। वरना हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने नाफरमानी की, अल्लाह ने 6 महीने तक पानी दिया और पूरी कौम को पूरी दुनिया से तबाह बर्बाद
برباد کر دیا. ہمارے سیمانچل میں سن 2017 میں ایک سیلاب آیا تھا, آپ کے علاقے میں شاید نہ آیا ہو, ہمارے علاقے میں آیا تھا. وہ تاریخ ہمیں یاد ہے, 12, 13, 14, یہ 3 تاریخ, 3 دسمبر, 12, 13 دسمبر سن 2017 رات کو جب پانی چھوڑا گیا چائنا کے ذریعے سے, وہ کیمیکل والا پانی تھا. 2 دن کے اندر جو ہمارے اسکول میں پیڑ پودے تھے, جو کھیت کھلیان میں جو فصلیں لگی ہوئی تھی, 2 دن کے اندر گل کر سڑ کر ختم ہو گیا تھا, صرف 2 دن کی سیلاب کی وجہ سے. لیکن یاد کرو, جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے ان کو جھٹلایا, قوم نے ان کا مذاق اڑایا, حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح سے کہا کہ نوح کشتی بناؤ, اس قوم کو تباہ و برباد کرنے والے ہیں ہم, آپ کا مذاق اڑاتا. وَيَصْنَعُ الْفُلْكَ وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا, ہماری نگرانی میں آپ کشتی بنائیے. تو قوم کے سردار لوگ جب پہنچتے تھے تو مذاق اڑاتے تھے کہ اے نوح, ابھی تو بارش بھی نہیں ہے, ابھی تو کوئی سیلاب کا زمانہ بھی نہیں ہے, یہاں کوئی ندی بھی نہیں ہے, یہاں کوئی سمندر بھی نہیں ہے, تم کیوں کشتی بنا رہے ہو؟ What is need to make the ship, کیا ضرورت ہے کشتی بنانے کی؟ ساگوان کی لکڑی کاٹ کاٹ کر 1 سال تک جمع کیا جاتا ہے. اختلافی روایات بہت ہیں کہ کئی سال تک, 40 سال تک ساگوان کی لکڑی کی اپج کی گئی, پھر سالوں تک اس کو کاٹ کر جمع کیا گیا. حضرت نوح اپنے ہاتھوں سے کشتی بنا رہے تھے تو لوگ مذاق اڑاتے تھے کہ دیکھو کل تک نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا تھا, کل تک کہتا تھا کہ میں اس قوم کا سب سے پہلا رسول ہوں اور میں تم کو اللہ کی طرف بلا رہا ہوں, انی دعوت قومی لیلا و نہارا, صبح شام بلاتا ہوں. اب دیکھو یہ کشتی بنانے والے بڑھی بن گئے, اب دیکھو یہ راج مستری بن گئے ہیں جناب. کبھی کچھ بن جاتے, مذاق اڑاتے تھے, پریشان کرتے تھے ان کو. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کہا کہ کشتی پر سوار ہو جاؤ. 80 لوگ سوار ہو گئے. وقیل یا ارض ابلعی ماءکی ویا سماء واقلعی وغیض الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی. کشتی جودی پہاڑ پر جا کر رکی, 6 مہینے تک بارش ہوئی, کسی کا نام و نشان باقی نہیں تھا. پورے اس صفحہ ہستی سے, اس زمین سے, اس دنیا سے سب کو مٹا دیا جاتا ہے. قوم نے نافرمانی کی, اللہ نے پوری قوم کو تباہ کر دیا. حضرت لوط علیہ السلام کے قوم نے حضرت لوط کی نافرمانی کی, اللہ نے پوری قوم کو تباہ کر دیا. حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم نے شعیب علیہ السلام کی نافرمانی کی, اللہ نے پوری قوم کو تباہ و برباد کر دیا. قوم عاد کے اوپر آگ کی بارش کی گئی, قوم سمود کے اوپر جناب خطرناک چیخنے والی آواز سے ان کو تباہ و برباد کیا گیا. لیکن ان سے بھی زیادہ خطرناک گناہ کون قوم کر رہی ہے؟ آج امت محمدیہ کر رہی ہے, ہم اور آپ کر رہے ہیں. بتائیے اس قوم کو بھی تباہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ اس قوم کو بھی تباہ ہونا چاہیے. بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نافرمانی کی تو اللہ نے کہا کونوا قردۃ خاسئین, بندر بنا دیا گیا اس قوم کو نافرمانی کرنے کی وجہ سے. آج مسلمان نافرمانی کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ آج مسلمان نماز نہیں پڑھتا, آج سماج کی بیٹی پردے میں نہیں رہتی, آج سماج کی ہماری بیٹی نماز نہیں پڑھتی, آج ہماری سماج کی بیٹی چغل خوری کرتی, آج مسلمان ہمارے نوجوان فلموں کے اندر اپنی موبائلوں کے اندر گھسے ہوئے ہوتے, تقریر بھی سننے آتے ہیں تو کان میں لیٹ لگا ہوا ہوتا. کوئی ضرورت نہیں ہے ایسے نوجوانوں کی جو کان میں لیٹ لگا کر اللہ رسول کی بات سننے کے لیے تم آؤ, کان میں لیٹ لگاتے ہو, قرآن سننے کے لیے آتے ہو, جلسہ سننے آتے ہو, مذاق بنا کر رکھتے ہو. تم جیسے نوجوانوں کی اسی غلط حرکت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظالم قوم کو اس قوم کے اوپر مسلط کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تمہاری جوانی کی غلط کام کی وجہ سے, تمہاری جوانی کی غلط ڈیسیژن کی وجہ سے اس قوم کو تباہ و برباد کر دیتا. لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ میں دنیا سے جا رہا ہوں, لیکن ایک گزارش ہے, وہ گزارش یہ ہے کہ میری قوم کو پچھلی نبیوں کی طرح بیک وقت ہلاک مت کیجیے گا, اس قوم کو بیک وقت ہلاک نہیں کیجیے گا. اللہ کے نبی نے دعا کی, دعا قبول ہوتی ہے, اور اللہ کہتا ہے کہ جاؤ محمد گھبراؤ مت. آپ کی قوم کوئی بڑی گناہ میں اگر ملوث ہو جائے تو ہم کبھی بھی اس کو بیک وقت اجتماعی طور پر, جیسے اور قوم کو ہم نے تباہ کیا, قوم لوط کو تو آسمان پر لے جا کر پٹک دیا گیا تھا, اور قوم عاد کے اوپر جناب بادل سے بارش کی گئی تھی, وہ بھی آگ کی بارش کی گئی تھی, جلا کر بھسم کر دیا گیا تھا. لیکن آپ کی قوم کو آپ کی وجہ سے چھوڑوں گا کہ اللہ کے نبی جائیں, آپ فکر نہ کریں, کبھی بھی آپ کی امتی کو, آپ کے قوم کو ہم بیک وقت ہلاک نہیں کریں گے. آج یہ قوم زندہ ہے گناہ کرنے کی وجہ سے, تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے زندہ ہے, اتنے بڑے گناہ کرتے ہیں. اسی لیے اللہ کہ نبی کو کہا گیا کہ لوگوں محمد رسول اللہ کو برا مت کہو, محمد رسول اللہ کا احسان ہے اس دنیا پر. آج جو یہ دنیا ہے محمد رسول اللہ کی دعا کی وجہ سے زندہ. یہی نہیں, مرنے کے بعد بھی سب لوگ پریشان ہوں گے. قیامت قائم آئے گی, اوم پورنمیدہ پورنمیدم, قیامت کا تذکرہ, یوم تقوم الساعہ وتری الناس سکارا وما ہم بسکارا, مہا پرلے آئے گی وجود میں, لوگ پریشان ہوں گے.
قیامت آ چکی ہوگی، حشر کا میدان ہوگا، ملک شام میں یہ زمین برابر کر دی جائے گی، سب کے سب سامنے پریشانی کے عالم میں مبتلا، نفسی نفسی کا عالم، جنت کیسے جائیں، سفارش کس سے کرائیں۔ آج اگر آپ کا ایک کمپلین چلا جاتا ہے کورٹ میں تو آپ پیروی کراتے ہو، آپ کا کوئی معاملہ اٹک جاتا ہے بلاک میں تو آپ پیروی کراتے ہیں مکھیا سے، ممبر سے، سرپنچ سے، پرمکھ سے، کیوں؟ ان لوگوں کی وہاں پکڑ ہے۔ کوئی معاملہ اٹکتا ہے تو ہم پرمکھ صاحب کے پاس جاتے ہیں کہ پرمکھ صاحب سفارش کر دیجئے، کیوں؟